बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कि बच्चों को जो कमज़ोरियाँ बचपन से ही हो जाती हैं तो वो क्यों हो जाती हैं। आज उसकी वजूहात, अलामात और इसके इलाज के बारे में भी बात करेंगे। आप देख रहे हैं नयनतारा हेल्थ और आज हम बात कर रहे हैं बच्चों के टॉपिक पर कि बच्चे वीक क्यों होते हैं, बच्चे थक क्यों जाते हैं और बच्चों की कमज़ोरियाँ मेन क्या क्या हैं। क्या आपके बच्चे भी जल्दी थक जाते हैं या पढ़ाई में, खेल कूद में या दूसरी एक्टिविटी में पीछे रहते हैं। तो आज की वीडियो उन तमाम मदर्स के लिए है जिनके बच्चों में ये तमाम कमियां हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए जी पहले ये जान लेते हैं कि बच्चों में कौन कौन सी ऐसी कमियां हैं जिनकी वजह से वो थके थके और बीमार से लगते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, खून की कमी, मुतवाज़न ग़िज़ा की कमी, नींद की कमी, जिस्मानी सरगर्मी की कमी और बीमारी या कोई कमज़ोरी की अलामत। तो इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे, साथ ही अलामत भी जानेंगे और उनका इलाज की भी बात करेंगे। चलिए जल्दी से वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं और बात करते हैं अपने टॉपिक पर। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी से कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी फ्रेंड्स, मेरी माँ हैं जिनसे मैं इस वक्त बात कर रही हूँ। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, आपके बच्चे में अगर खून की कमी है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, तो बच्चों की जो कमज़ोरी की सबसे बड़ी जो अहम वजह होती है ना, वो खून की कमी ही होती है, जिसे हम एनीमिया भी कहते हैं। जी, एनीमिया का मतलब ही यही है कि बच्चे में या बड़ों में जो खून की कमी होती है, उस बीमारी को उर्दू में एनीमिया कहा जाता है, खून की कमी कहा जाता है। ये कमी आयरन की कमी मतलब फ़ोलाद की कमी का नाम है। अगर आपके बच्चों में फ़ोलाद की कमी है मतलब आयरन की कमी है तो जिस्म में ऑक्सीजन जो मुंतकिल होता है हमारी बॉडी में तो वो रुक जाता है। तो बच्चों में आयरन की कमी लाज़मन पूरी होनी चाहिए, वरना आपके बच्चे थके थके ख़ुद को महसूस करेंगे, जिसकी वजह से वो जितनी भी एक्टिविटी जो उनके साथ उनके दूसरे बच्चे कर रहे होते हैं उन तमाम चीज़ों से पीछे रह जाएंगे, जो कि बच्चों की सेहत के लिए ठीक नहीं है और बच्चा ख़ुद को थका थका सा महसूस करता है। उनकी अलामत क्या क्या है? रंग का पीला पड़ जाना, सांस चढ़ना, हर वक्त थका थके ख़ुद को महसूस करना, दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना, ये तमाम अलामत होती है खून की कमी की। अगर बच्चों में ये तमाम अलामत आप देखें तो आपने फ़ौरी तौर पर क्या करना है, आपने आयरन से भरपूर ग़िज़ाएँ जैसे कि सेब, चुकंदर, पालक, गोश्त, ये तमाम चीज़ें अपने बच्चे की खुराक में लाजमी शामिल करनी है। नाश्ते में आप बच्चे को सेब दें, चुकंदर सलाद में मिक्स करके खिलाएं, पालक को वीक में एक बार ज़रूर बनाएं, वीक में आप गोश्त बनाएं, गाय का गोश्त आप शामिल कर सकते हैं या फिर वीक में एक बार मछली भी बना सकते हैं। इन तमाम चीज़ों के साथ साथ विटामिन सी वाली अशिया को भी ज़रूर शामिल करें। माल्टा, आंवले का जूस या लेमन जूस होता है, उसका शिकंजी भी बना के विदाउट शुगर के आप वो भी बच्चे की खुराक में शामिल कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप विटामिन सी को आयरन की ग़िज़ाओं के साथ अगर आप इस विटामिन सी की ग़िज़ाओं को भी शामिल करेंगे तो ये आयरन को जब्स करने में मदद देती है। ये उसके बाद आ जाता है मुतवाज़न ग़िज़ा की कमी बच्चे में होती है तो बच्चे वीक हो जाते हैं। अक्सर वालिदैन सिर्फ बच्चे के पेट भरने को ही ग़िज़ा समझते हैं, तो ये सही नहीं है। बाहर से जो चीज़ मंगाई, ऑर्डर की और बच्चे को खिला दी और आपको तसल्ली हो गई, हाँ आपके बच्चे ने कुछ ना कुछ तो खा लिया है, पेट उसका भर गया है, लेकिन ये सही नहीं है। ग़िज़ायत से भरपूर खुराक नहीं है, यह आपके बच्चे को अंदर से वीक कर रही होती है। ग़िज़ायत की कमी की अलामत क्या क्या हैं? वज़न में कमी, कद का ना बढ़ना, जिस्मानी कमज़ोरी। अगर आप अपने बच्चों को तवज्जो नहीं दे रहे हैं उसकी वजह से भी आपके बच्चे बीमार हो सकते हैं। तो आपको अपने बच्चों की खुराक में क्या शामिल करना चाहिए? आपको अपने बच्चे की खुराक में रात में सोने से पहले दूध लाज़मन देना चाहिए, नाश्ते में अंडे का इस्तेमाल करना चाहिए, वीक में एक बार गोश्त खिलाना चाहिए, वीक में एक बार आप कोई सी अपनी या बच्चे की पसंद की कोई सी भी जो बच्चा शौक़ से खाता है वो दाल बनाएं, उसकी मर्ज़ी से बनाएं। सब्ज़ियाँ वीक में 1 से 2 बार ज़रूर बनाएं और मछली का इस्तेमाल करें वीक में 1 से 2 बार और घर का सादा खाना खिलाएं बच्चे को। बजाय ऑर्डर करके बाहर को आप बच्चे की पसंद की चीज़ मंगा के देते हैं तो उसका बच्चे को बताएं कि बाहर की ग़िज़ाएँ आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद नहीं हैं या आपको बीमार कर रही हैं।
اور یہ تمام چیزیں بچوں کو بتائی جاتی ہیں بچپنے سے، جب بچہ کھانا شروع کرتا ہے۔ یہ تمام چیزیں ماں کا کام ہوتا ہے سمجھانا۔ اگر بچے کو شروع سے ہی اگر باہر کی غذاؤں کا استعمال کر دیا جائے گا یا اس کو عادت ڈال دی جائے گی، تو بڑے ہونے کے بعد وہ وہی چیزیں کھانے کی فرمائش کرے گا، لیکن اس وقت آپ اس کو نہیں دے سکیں گے۔ آپ اس کو بولیں گے کہ یہ چیزیں آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، تو بجائے آپ کو اس وقت سمجھانے کا بچپن سے ہی بچے کو یہ بات اس کے دماغ میں ڈالیں جب اس کی سیکھنے کی عمر ہوتی ہے۔ اس طرح سے بچے باہر کی غذاؤں سے دور رہیں گے اور گھر کا سمپل سادہ کھانا شوق سے کھائیں گے، جس سے وہ ان تمام کمیوں سے محفوظ رہ سکیں گے۔ جنکس فوڈ کو مکمل طور پر بند کر دیں، یا بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، سب کے لیے زہر ہوتا ہے۔ گھر کے سادے کھانے سب کے لیے فائدہ مند ہیں، یہاں تک کہ بچوں کے لیے تو ظاہر ہے ان کا گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، تو ان کی ہم آج بات کر رہے ہیں، تو ان کی گروتھ کو مزید بہتر بنانے کے لیے آپ نے بچوں کے ساتھ یہ تمام چیزیں کرنی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا بچہ صحت مند زندگی گزارے، اچھے سے اس کا جو ہر سال ہر ایج اس کی اچھے سے گزرے، گروتھ کا جو ٹائم ہے وہ اچھے سے گزرے، تو آپ نے ان تمام چیزوں کو فالو کرنا ہے۔ سب سے بڑی بات نیند کی کمی کی وجہ سے بھی تمام چیزیں ہوتی ہیں۔ بچوں کے لیے مکمل نیند کا پورا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اگر آپ کا بچہ صحیح طریقے سے نہیں سو رہا ہے تو اس سے اس کو جسمانی کمزوری بھی ہوگی، ذہنی دباؤ بھی ہوگا، ذہنی کمزوری بھی ہوگی، جو بہت بری طریقے سے متاثر ہوتی ہے۔ کیا کرنا چاہیے، کیا ہونا چاہیے اس کے لیے؟ تو بھائی آپ نے جو آپ کا بچہ اگر 5 سے 3 سال کا ہے تو آپ کے بچے کی نیند 10 سے 13 گھنٹے کی ہونی چاہیے۔ بڑوں کو تو کہتے ہیں نا کہ 8 سے 6 گھنٹے آپ سو جائیں، بچوں کے لیے صحیح نہیں ہے۔ بچے اگر 5 سے 3 سال کے ہیں تو ان کو 10 سے 13 گھنٹے کی نیند لینی چاہیے۔ اگر آپ کا بچہ 6 سے 12 سال تک کا ہے تو بچے کو 9 سے 12 گھنٹے کی نیند لازماً دیں، لیکن آپ نے بچے کو 10 بجے کے بعد اس کے بیڈ پر آپ کو لے جانا ہے، سلا دینا ہے، اور اس کی ہاتھوں سے موبائل اور اسکرین سے اس کو دور رکھنا ہے تاکہ وہ رات کی نیند کو پورا کر سکے۔ اگر وہی نیند اگر ہم دن میں لیں گے نا، کبھی بھی ہم صحت مند نہیں رہیں گے۔ اگر وہی نیند ہم رات کو پوری کریں گے تو مکمل طور پر ہم صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ جسمانی سرگرمی سے مراد کیا ہے؟ اگر آپ کے بچے میں جسمانی سرگرمی کی کمی ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بہت سے بچے آج کل زیادہ تر وقت موبائل پہ، ٹی وی پر، انٹرنیٹ پہ گزارتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جسمانی سرگرمی متاثر ہوتی ہے۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا چاہیے؟ بچے کو روزانہ کم از کم 1 گھنٹہ کھیل کودنے کے لیے اس کو باہر بھیجنا چاہیے۔ اگر لڑکے ہیں تو کرکٹ، فٹ بال، اس طرح کی اور دوسری ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں، جس میں بچے کو لازماً 1 سے 2 گھنٹے باہر کھیلنے کے لیے ضرور بھیجیں۔ موبائل سے اور اسکرین سے دور رکھیں تاکہ وہ جسمانی ایکٹیویٹی کر سکے، جو اس کی صحت کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ ورزش بھی بچے کو عادت ڈالیں، ورزش بھی نماز فجر کے بعد بچوں کو لے کر واک کریں، آپ ان کے ساتھ جائیں، ان کے ساتھ واک کریں، ہلکی پھلکی ایکسرسائز کریں تاکہ ان کو عادت بنے۔ اس طرح سے ان کی دل کی صحت بھی بہتر ہوگی۔ بیماری یا کمزوری کی علامات کیوں ہوتی ہے؟ کبھی کبھار کمزوری کسی بیماری کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ اس کو آئرن کی کمی ہے یا دوسری علامات ہیں۔ آپ کو تھائرائیڈ بھی ہو سکتی ہے، شوگر بھی ہو سکتی ہے، یا کوئی اور جسمانی مسئلہ بھی بچے کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کا بچہ ہر وقت سست، کمزور اور اتنا خیال رکھنے کے باوجود بھی بیمار رہتا ہو تو اپنے ڈاکٹر سے لازمی بات کریں اور چیک اپ کروائیں۔ تو دوستو، بچوں کی کمزوری کو آپ نظر انداز نہ کریں، کیونکہ بچوں کو چھوٹی عمر سے ہی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر وہی ٹائم ہم ان کی لاپرواہی میں گزار دیں اور ان کی صحت کو انہی کے اوپر چھوڑ دیں کہ وہ جیسا چاہیں زندگی گزاریں، جیسا کریں، کھائیں پئیں، یا گھر سے باہر نہ جائیں، تو اس طرح سے آپ اپنے آپ سے ہی دشمنی کریں، کیونکہ وہ آپ کے بچے ہیں۔ اگر وہ بچے متاثر ہوتے ہیں، تمام چیزوں کی کمیاں ان میں ہوتی ہے، تو پریشان وہ تو ہوں گے لیکن ساتھ میں آپ بھی ہو جائیں گے۔ تو اپنے بچے کو شروع سے ہی اس کو اچھی غذا کا، اچھی چیزوں کا اس کو عادت ڈالنی ہے تاکہ وہ صحت مند زندگی گزار سکیں۔ بچوں کی کمزوری کو نظر انداز ہرگز نہ کریں، یہ نہ صرف ان کی صحت بلکہ مستقبل کے لیے بھی صحیح نہیں ہے۔ بچوں کو وقت پر صحیح غذا دیں، ان کی نیند کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ کھیلیں، ان سے محبت سے بات کریں تاکہ وہ صحت مند اور خوشحال زندگی گزار سکیں۔ کہ آپ نے کبھی اپنے بچے میں کمزوری محسوس کی ہے تو آپ نے کیا طریقہ اپنایا ہے کہ آپ کے بچے کی وہ کمزوری دور ہو گئی ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں تاکہ آپ کا یہ تجربہ کسی اور کے کام آ سکے۔ تو یہ تھی ایک چھوٹی سی ویڈیو بچوں کے حوالے سے، امید کرتی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ویڈیو میں کوئی ایک بات جو بہت آپ کو اچھی لگی اور دوسرے کو شیئر کرنے سے اس کے کام آ سکتی ہے تو لازماً شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے دیں مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔